أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. سورة الأعراف کی آیت نمبر 188 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں, قل اے نبی آپ ان سے فرما دیجئے, لا املک لنفسی, میں اپنی جان کا مالک نہیں ہوں, میں مالک نہیں ہوں اپنی جان پر, نفع ولا ضر, کسی نفع کا مالک نہیں ہوں, کسی نقصان کا مالک نہیں ہوں, الا ما شاء اللہ, سوائے اس کے کہ جو اللہ چاہے. ولو کنت اعلم الغیب, اور اگر میں علم غیب رکھتا, تو لاستکثرت من الخیر, تاکید کہ میں خیر کی زیادتی کرتا, وما مسنی السوء, اور مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی, ان انا الا نذیر و بشیر, لہذا تم جو سوچے ہوئے ہو کہ مجھے ہر چیز کا اختیار ہے, ایسا نہیں ہے, میں تو الا نذیر و بشیر, ڈرانے والا ہوں اور خوشخبری سنانے والا ہوں اس قوم کو, لقوم یؤمنون, جو ایمان لانے والے ہیں. آیت نمبر 188 کا خلاصہ اور مفہوم ہے. جیسے کل ایک بات کا ذکر تھا, آج اس سے اگلی بات کا ذکر ہے, کہ جیسے کل ذکر تھا کہ انبیاء کو علم غیب حاصل نہیں ہوتا, ایسے ہی کفار کا دوسرا عقیدہ یہ ہوتا تھا کہ انبیاء کو ہر چیز کا اختیار ہوتا ہے. چنانچہ آپ سے کہا کہ ہم آپ کو نبی اس وقت مانیں گے جب آپ ان پہاڑوں کو سونا بنا دیں گے, ہم آپ کو اس وقت نبی مانیں گے کہ جب آپ عرب کے سارے غلے کے لیے پانی کا انتظام کر دیں گے. چنانچہ اس نوعیت کے غلط قسم کے مطالبات یہ ہیں. جب آپ نے ان کو نہیں مانا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ اب چڑھ جاؤ آسمان پر اور اللہ تعالیٰ سے لکھوا کر لاؤ, اور چار فرشتے ہوں اور وہ کہہ دیں کہ یہ لکھا ہوا ہے, اللہ نے ہمارے سامنے لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, ہم پھر بھی آپ کو نبی نہیں بنیں گے, نعوذ باللہ من ذلک. تو ایسے مضبوط ان کا عقیدہ بنا ہوا تھا کہ نبی وہ ہوتا ہے جس کو ہر چیز کا اختیار ہوتا ہے, نبی وہ ہوتا ہے وہ جو چاہے کر دیتا ہے. تو اس نوعیت کے سامنے معجزات آ گئے, تو ان معجزات سے بہت سے لوگ دھوکے میں بھی آ گئے. سمجھ لیں اللہ رب العزت کے بعد سب سے بڑے اختیار والی اگر کوئی ہستی ہے واقعہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کسی اور کو کسی بھی چیز کا اختیار ہو نہیں سکتا, کوئی اور اپنے اختیار کا ڈنکا جما نہیں سکتا, بتا نہیں سکتا کہ میں مجھے اس چیز کا اختیار ہے. ہر انسان کو اپنی جان پر اختیار ہوتا ہے, ہر انسان کو اپنے مال پر اختیار ہوتا ہے, ہر انسان اپنے نفع اور نقصان کا مختار ہوتا ہے, لیکن ایک محدود حد تک, اس سے آگے نہیں ہو سکتا. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ ہم اپنی جان پر کتنا اختیار رکھتے ہیں, فرمایا کہ ایک پاؤں اٹھا لو, اٹھا لیا, فرمایا اب دوسرا بھی اٹھا لو, یعنی دوسرا تو نہیں اٹھا سکتا, گر جاؤں گا, فرمایا بس اتنا اختیار اللہ نے ہر ایک کو دیا ہے. تو اسی طریقے سے اللہ نے جو شخص جتنا بڑا ہے اس کو اتنا زیادہ اختیار دیا ہے, جیسے کہ شوہر کو بیوی پر اختیار دیا ہے, رکھنا چاہے تو رکھے ورنہ اس کو چھوڑ سکتا ہے. ایسے بیوی کو ایک اختیار دیا ہے, تو شوہر کے ساتھ رہنا چاہے تو رہے ورنہ یہ اس کو اختیار ہے. ایسے ہر انسان کو اختیار دیا ہے کہ وہ چاہے تو نماز پڑھے, چاہے تو نہ پڑھے, منشا فلیؤمن ومنشا فلیکفر, ان اعددنا للظالمین نارا, جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر کرے, ہم نے کفر والوں کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے. تو ایسے اللہ رب العزت نے ہر بندے کو اختیار دیا ہے, تو ایک محدود اختیار ہر بندے کو حاصل ہے. یہاں پر اختیار کلی کی بات ہے. اختیار کلی کا مطلب ہے جیسے اللہ رب العزت کو ہر چیز کا اختیار ہے, ایسا اختیار کسی دوسرے کو حاصل نہ ہے نہ ہو سکتا ہے.
جس سے کہ کفار یہی سمجھتے تھے کہ لات منات عزات حبل یہ جو بت رکھے ہیں ان کو بھی وہی اختیار حاصل ہے جس سے اللہ کو اختیار حاصل تھا جس سے اللہ کو اختیار حاصل ہے. ایسے ہی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہی سوچتے تھے. چنانچہ اس کی نفی کر دی گئی. آج بھی کچھ لوگ ہیں جو اس قسم کے عقائد رکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل ہیں, اس پر باقاعدہ دلائل بھی دیتے ہیں اور وہ اسی نوعیت کے عقلی دلائل دیتے ہیں کہ جب ہم کو اختیار ہو سکتا ہے نماز پڑھنے کا, جب ہم لوگوں کو اختیار ہو سکتا ہے نفع اور نقصان کے حوالے سے, تو نبی تو بڑی ذات ہے لہذا ان کو مکمل اختیار ہونا چاہیے. ایسا نہیں, ان کو زیادہ اختیار ہے. جیسے کہ شفزادہ ورجم عارف اللہ حضرت مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مثال دی, بڑی زبردست اور جامع مثال ہے, اس سے بات انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی. بات یہ ہے, فرمایا کہ ایک شیشے کا گلاس ہے, ایک پلاسٹک کا گلاس ہے, ایک سونے کا گلاس ہے, اور ایک سونے کا گلاس تو ہے لیکن اس کے اوپر ہیرے اور جواہرات اور زمرد اور مرجان یہ لگے ہوئے ہیں, تو گلاس سونے میں سارے ہی برابر ہیں لیکن دونوں کی سب کی قیمتوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. پلاسٹک کا گلاس وہ 5 روپے کے 2 آ جائیں گے, اور ڈسپوزیبل گلاس وہ اور سستا ہوگا, پھر شیشے کا گلاس تھوڑا سا مہنگا ہوگا, پھر لوہے کا گلاس, پھر اس سے آگے, پھر اس سے آگے, جس سے کوالٹی بڑھتی جائے گی قیمت بڑھتی جائے گی. لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے یہ گلاس سے اب بالٹی بن گیا ہے, چونکہ سونے کا لحاظ اب یہ بالٹی بن گیا ہے. نہیں, گلاس سونے میں برابر ہے, قیمت اس کی بالٹیوں سے بلکہ بڑی بڑی عمارتوں سے زیادہ ہو گئی اپنے اوپر, اس نے کروڑوں کے ہیرے لگوائے ہوئے ہیں. ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کے اندر بطور بشریت وہ انسان ہے. قل انما انا بشر مثلکم یوحا, اللہ نے حکم دیا کہ آپ فرمائیے میں بشر ہوں تمہاری طرح کا, لیکن صفات اس کی ایسی ہیں جیسے کہ فرق گلاس اور پلاسٹک کے گلاس کے اندر جو فرق ہے یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. کروڑ اور ایک کی نسبت, ارب اور قدم اور ایک کی نسبت, یہ ایک محدود نسبت ہے. ایک عام امتی اور ایک آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہ کسی نسبت میں آ نہیں سکتے. جو ثم دنا فتد اللہ فتد باب حسین ودنا, جو اللہ سے بیٹھ کر ملاقات کرے اور باتیں کرے تو ان کی شان لامحدود ہے, ان کے اختیار کا ہمیں پتہ نہیں ہے, لیکن جو اختیار اللہ کو ہے ویسا کسی دوسرے کو نہیں ہو سکتا. اسی کو اللہ نے قرآن میں فرمایا, قل آپ فرما دیجئے اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے اپنا عقیدہ ٹھیک کیجئے, لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا, میں نفع کا مالک نہیں ہوں, میں نقصان کا مالک نہیں ہوں, الا ماشاء اللہ, ہاں اتنا مالک ہوں جتنا اللہ نے چاہا ہے. اللہ نے ہر بندے کے لیے, ایک بندے کے لیے اتنا, دوسرے کے لیے اتنا, تیسرے کے لیے اتنا, چوتھے کے لیے اتنا, تو ہر ایک کے اختیار میں فرق ہوتا ہے. کوئی زیادہ پڑھا لکھا ہے, اونچی پوسٹ پر ہے, اس کا زیادہ اختیار ہوتا ہے. جو مزدور آدمی ہے اس کا کم اختیار ہوتا ہے, اور جو مزدور بھی نہیں ہے اس کا اس سلسلے میں کوئی اختیار نہیں ہوتا جس سلسلے میں وہ لوگ اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو ہر ایک کا ماشاء اللہ, ہر ایک کو اللہ نے مختلف اختیار دیا ہے. ہاں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر انسانوں میں کسی دوسرے کو اختیار ہو نہیں سکتا. وَلَوْ كُنْتُ عَلَمُ الْغَيْبِ, اور اگر مجھے علم غیب ہوتا نا تو لَسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ, تو میں خیر کے اندر آگے بڑھ جاتا. 2 مہینہ حضرت, پورا 1 مہینہ حضرت عائشہ پر تہمت لگی رہی, مدینے کے اندر کوہرام مچا رہا, لیکن اللہ نے وحی نازل نہیں فرمائی. ایسے ہی پانی کا ایسا مسئلہ ہو گیا لیکن حضرت عائشہ کی وجہ سے رکنا پڑا. جب اونٹ اٹھایا تو دیکھا ہاتھ اونٹ کے نیچے رکھا ہوا تھا. تو اس طریقے سے بے شمار تکالیف پہنچی, اور ایسی تکالیف پہنچی کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الاقرب فالاقرب ثم الامثل فالامثل, کہ تکالیف میں سب سے بڑھ کر انبیاء ہوتے ہیں. اور اگر انبیاء کو ہی علم غیب ہے تو پھر ان کو تکلیف کیوں ہے؟ جب ان کو پتا ہے کہ میں باہر نکلوں گا تو باہر بارش ہو رہی ہے تو میں کیوں نکلوں, میں اپنی جگہ پر روکا رہوں گا, لیکن اس کے باوجود اگر نکل رہا ہے تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ ایسے ہی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں, لو کنت اعلم الغیب, اگر مجھے غیب کا علم ہوتا, لاستکثرت من الخیر,
تو میرے اندر خیر آپ زیادہ دیتے ہیں. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ عہد میں شکست ہو رہی ہے, دندان مبارک شہید ہو رہے ہیں, ایسے ہی مسلمانوں کا نقصان ہو رہا ہے. حدیبیہ میں کے موقع پر یہ مسئلہ, پھر فتح مکہ کے بعد غزوہ حنین پر یہ مسئلہ, اس نوعیت کی تکلیف نہیں تکالیف, ہجرت کے اندر یہ مسائل, یہ تکالیف, مسلمانوں کے ساتھ بلال حبشی کو کتنا مارا گیا, صہیب رومی کو کتنا مارا گیا, اور عمار حضرت عمار یاسر رضی اللہ عنہ کتنا مارا گیا, ان کے خاندان کو شہید کر دیا گیا. اب پہلی فرما دیتے کہ ادھر مت جانا ورنہ شہید کر دیے جاؤ گے. اما مسن یسو اور مجھے تکلیف نہ پہنچتی. تم دیکھ رہے ہو کہ مجھے جو تکالیف پہنچ رہی ہیں اس سے واضح ہے کہ نہ علم غائب ہے, نہ ہی اختیار کلی ہے. ان انا الا نذیر و بشیر, میں تو ڈرانے کے لیے آیا ہوں, میں تو خوشخبری سنانے کے لیے آیا ہوں. لقوم یؤمنون, اس قوم کے لیے جو ایمان رکھنے والے ہیں, جو کہ میری بات پہ یقین رکھنے والے ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ ناصر, نصیحت کرنے والا, چاہے کتنا ہی جلیل القدر کیوں نہ ہو جائے, چاہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو جائے, حتیٰ کہ نبی ہی کیوں نہ ہو جائے, جب تک اس کی بات پر سننے والا اعتماد نہیں کرے گا, اس کی بات پر یقین نہیں کرے گا, اس وقت تک اس کو روحانی اور دینی نفع نہیں ہوگا, چاہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو. چنانچہ ابو جہل کے سامنے بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی بات تھی, اور ابو بکر صدیق کے سامنے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی بات تھی, لیکن ایک ایمان لا کے صدیق اکبر بن گیا, ایک ایمان لا کے ابو الحکم سے ابو جہل بن گیا. تو یہ ہر ایک شخص کے مزاج اور مدار کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ کس نیت سے بات کو سن رہا ہے, وہ کس نیت سے بات پر توجہ دے رہا ہے, وہ کس نیت سے اس پر دھیان دے رہا ہے, کس نیت سے وہ وقت دے رہا ہے. یہ ہر آدمی کے اعتبار سے اس چیز میں تفاوت ہوتا ہے, فرق ہوتا ہے. تو اس لیے کہا جاتا ہے جب بھی کوئی دین کی بات ہوتی ہے مکمل الہمام, مکمل توجہ سے سننا چاہیے. ہو سکتا ہے اس کے اندر میری آگے زندگی کے اندر بہت سی نصیحت ہو, یا زندگی کے آگے معاملات میں یہ کام آئے, اور ہو سکتا نہیں ہے, یقیناً یہ کام آئے گی. قرآن کے ایک ایک لفظ ہمارے لیے فائدہ مند ہے, اس کو پڑھنا سننا بھی فائدہ مند ہے, تو پھر آگے عمل کر کے اس کو, اس سے سبق حاصل کرنا کس قدر فائدہ مند ہو. اللہ سے مجھے